اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. آج شوال کی پہلی تاریخ ہے اور آج عید الفطر. اللہ سبحانہ وتعالی نے آج کے دن کو مسلمانوں کے لیے عید قرار دیا اور خاص کر کے یہ عید کا تحفہ ان لوگوں کے لیے ہے جنہوں نے رمضان المبارک میں پورے مہینے روزے رکھے, اللہ سے انہوں نے راز و نیاز کیا. آج کا دن اتنا عظیم ہے کہ خداوند عالم نے آج کے دن کو خاص کر اپنے پیارے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے عید کا دن پایا. آج کے اس عظیم دن میں ہم امت مسلمہ اور بالخصوص وہ حضرات جو اہل بیت کے چاہنے والے ہیں ان کی خدمت میں, اپنے تمام مراجع اعظام کی خدمت میں تبریک اور مبارکباد پیش کرتے ہیں اور بہترین اور خالص ترین سلام کے ساتھ ہم اپنے زمانے کے امام حضرت امام مہدی آخر الزمان علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں ہدیہ تبریک اور تہنیت پیش کرتے ہیں, اس امید کے ساتھ کہ مولا ہم تمام چاہنے والوں کی طرف سے آج کے دن کی اس مبارکبادی کو قبول فرمائے. اور خداوند عالم سے یہ دعا ہے کہ پروردگار بحق محمد و آل محمد حضرت امام مہدی کے ظہور میں تعجیل عطا فرمائے تاکہ دنیا میں عدل اور انصاف قائم ہو سکے اور عدل و انصاف کے اس سائے میں تمام انسانیت سکون کے ساتھ زندگی گزار سکے. کیا ہندو, کیا سکھ, کیا مسلم, کیا جین, جتنے بھی مذہب ہیں پوری دنیا میں سب امن اور شانتی کے ساتھ رہیں اور ہمارے یہ ملک ہندوستان ترقی کرتا رہے, ہماری یہ بنگال بہترین ترقی کرتا رہے, یہی آج کے دن کی دعا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.